بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين ومن تبعهم بإحسان وإيمان إلى يوم الدين. بعد سورة البقرة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا. اور اسی طرح ہم نے آپ لوگوں کو بنایا ایک امت وسط درمیانی امت. لتکونوا شہداء علی الناس تاکہ تم لوگوں پر گواہ ہو جاؤ. ویکون الرسول علیکم شہیدا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ لوگوں پر گواہ ہو جائیں. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها اور ہم نے نہیں بنایا اس قبلہ کو جس پر آپ پہلے تھے. الا لنعلم من يتبع الرسول مگر اس لیے تاکہ ہم جان لیں کہ کون رسول کی اتباع کرتا ہے. ممن ينقلب على عقبيه اس آدمی کی نسبت کہ جو اپنی ایڑیوں کے بل پھر جاتا ہے. وَإِنْ كَانَ لَكَبِيرَةً إِلَّا عَلَى الَّذِينَ هَدَى اللَّهُ اور اگرچہ یہ یقیناً بہت بڑی بات ہے مگر ان لوگوں کے لیے یا ان لوگوں پر جن کو اللہ نے ہدایت نصیب کر دی. وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُضِيعَ إِيمَانَكُمْ اور اللہ ایسے نہیں ہے کہ تمہارے ایمان ضائع کر دیں. إِنَّ اللَّهَ بِالنَّاسِ لَرَءُوفٌ رَحِيمٌ بلا شبہ اللہ تبارک و تعالیٰ لوگوں کے ساتھ یقیناً بہت شفقت کرنے والے اور بڑے ہی رحم کرنے والے ہیں. اس سے پچھلی آیت میں تحویل قبلہ کے سلسلے میں اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا کہ جب آپ قبلہ تبدیل کر چکے تو کچھ بیوقوف لوگ یہ کہیں گے کہ یہ کیا بات ہوئی کہ ایک طرف منہ کر کے نمازیں پڑھتے رہے قبلے کی طرف اب دوسری طرف منہ کر کے نمازیں پڑھنا شروع ہو گئی. تو ایسی بات کرنے والوں کو اللہ نے احمق قرار دیا اس لیے کہ مسلمان اللہ کے حکم کا پابند ہوتا ہے, رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کا پابند ہوتا ہے. اس کو جب جو بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اسلام کے متعلق جو بھی بات پہنچے گی وہ اسی وقت مان لے گا. ہمارے یہاں کئی مرتب ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے کچھ بھائی وہ اسلام کی کسی بات پر عمل کرنا شروع کر دیتے ہیں, اس سے پہلے وہ عمل نہیں کر رہے ہوتے کئی وجوہات کی بنا پر. ایک وجہ یہ ہے کہ ان کو اس چیز کا علم نہیں ہوتا, دوسری وجہ یہ ہے کہ علم ہوتا ہے لیکن ان کی کمزوری سستی گناہ کہیں. جب وہ چھوڑتے ہیں وہ عمل جو پہلے وہ کر رہے ہوتے ہیں یا وہ کرنا شروع کرتے ہیں ایسا عمل جو پہلے وہ نہیں کر رہے ہوتے تو لوگ بالکل اسی طرح کی بات کرتے ہیں جیسے یہ بات کی تھی ان لوگوں نے جنہوں نے مسلمانوں پر تان کیا کہ یہ کیا بات ہے, پہلے تمہارا کوئی قبلہ تھا اب کوئی اور قبلہ ہے تمہارا. جیسے کوئی شخص ایک امام کا متبع ہو بلکہ مقلد ہو اور اندھی تکلیف کرتا ہو پھر اس کو یہ بات سمجھ آئے کہ کسی ایک مسئلے میں یا دو مسئلوں میں یا زیادہ مسائل میں فلاں جو امام ہیں ان کی بات بالکل درست ہے اور وہ اس بات کو ماننا یا ان مسائل کی اتباع شروع کر دیتا ہے تو اس شخص نے حق کی اتباع کی کیونکہ دلیل کی اتباع کر رہا. تو ایسے شخص کے بارے میں اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ یہ ٹھیک نہیں کیا, آپ ایک ہی فکر میں جب داخل ہوں تو اس سے نکل نہیں سکتے تو یہ باتیں عقل مندی کی باتیں ہیں اور یہ ہمیشہ اہل علم کے عمل سے ہوتا چلا آیا ہے کہ وہ اس طرح سے حق کو قبول کرتے رہے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے دو بڑے ہی قریبی بڑے ہی ذہین اور بڑے ہی عظیم شاگرد ہیں, ان میں سے ایک کا نام ہے امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ اور ایک کا نام ہے امام محمد بن حسن الشیبانی رحمۃ اللہ علیہ. امام محمد بن حسن الشیبانی یہ بڑے
عمدہ عالم تھے، انہوں نے امام مالک سے بھی علم حاصل کیا. امام حنیفہ رحمہ اللہ کی وفات کے بعد یہ امام مالک کے پاس آئے اور وہاں مدینہ میں کچھ عرصہ قیام کیا اور علم حاصل کیا. ان سے حدیث پڑھتے پڑھتے ایک موقع پر، ایک جگہ پر ایک ایسا مسئلہ آیا، اور وہ مسئلہ تھا کہ گندم کو ماپنے والا جو پیمانہ ہے اس کو موتی اصا کہتے ہیں. ان میں سے جو پیمانہ تھا اس کی مقدار کیا ہوگی، کوئی ایسی بات سامنے آئی تو پتہ یہ چلا کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی کا جو قول اور جو موقف تھا وہ کچھ اور ہے اور امام مالک کا کچھ اور ہے. تو انہوں نے کہا، امام محمد بن حسن شیبانی نے، کہ اس کی دلیل کیا ہے آپ کے پاس؟ تو امام مالک نے اقوال پہلے بتائے کہ دلیل یہ ہے، اور پھر آپ نے ایک شخص سے ملوایا جو ان کے شاگردوں میں سے تھے. اس شخص کے پاس وہ پیمانہ اپنے آبا و اجداد سے چلا رہا تھا، اور یہ اسلام میں قریباً کوئی چوتھی نسل تھی. امام مالک جو تھے یہ 179 ہجری میں ان کی وفات ہوئی ہے، تو دوسری صدی ہجری کے اختتام پر تھی، تقریباً چوتھی نسل تھی. تو اس شخص کے پاس وہ پیمانہ پڑا ہوا تھا جو اس کے دادا نے یا پردادا نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں، جو صحابی تھے موجود تھے ان کی زندگی میں، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بنایا تھا یا آپ نے اس کو اپروو کیا تھا. امام محمد بن حسن شیبانی رحمۃ اللہ علیہ نے جب یہ دیکھا تو کہا، غالباً انہوں نے قسم کھائی یا قسم کے بغیر انہوں نے کہا کہ اگر آج ہمارے امام، ہمارے استاد شیخ وہ زندہ ہوتے، ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ، تو وہ یہ دلیل دیکھ کر وہ اسی بات کو اپنا موقف بنا دیتے. اللہ کروڑوں رحمتیں دے دے ان تمام آئمہ پر. ان لوگوں نے یہ سکھایا، لیکن لوگوں نے زیادتی، لوگوں نے دلیل کی اتباع کی بجائے وہ باتیں شروع کر دی آئمہ کے متعلق جن سے آئمہ نے خود منع کیا تھا. تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے انسان کو جب ہدایت، جب دلیل مل جائے، جب حکم مل جائے، تو پھر اس کو کسی بھی چیز کو خاطر میں نہیں لانا چاہیے. یہ اسلام. اب اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں کیا فرمایا، آیت 25 میں، کیا میں تمہیں امت وسط بنایا، امت وسط بنایا. امت وسط کس کو کہتے ہیں؟ درمیانی امت. درمیانی کیوں کہا؟ یہ امت درمیان میں تو نہیں ہے. درمیان میں تو وہ چیز ہوتی ہے پہلے کی، وہ چیز جو بعد میں بھی، ہمارے پاس تو کوئی امت ہی نہیں. یہ درمیانی امت اس وجہ سے نہیں کہا کہ یہ درمیان میں آئے گی دو چیزوں کے درمیان میں، بلکہ امت وسط اس لیے کہا کہ اس امت کا تعامل یا اس امت کا وتیرہ اور رویہ یہ ہوگا کہ یہ دو چیزوں میں سے، دو انتہاؤں میں سے درمیان میں رہ کر اپنے عمل کو بنائیں گے. دو انتہا کیسے؟ مثال کے طور پر، اس سے پہلے یہود و نصارہ دو لوگ گزر چکے تھے. یہودیوں میں ایسا تھا کہ وہ بات بات پر کہتے تھے کہ یہ چیز، اس سے بھی کپڑے پلید ہو جاتے ہیں، اس سے بھی کپڑے پلید ہو جاتے ہیں، اور اگر ہو گئے تو پھر ان کو کاٹنا پڑے گا، دھونے سے بھی بال نہیں ہوں گے. یہ شدت تھی انتہائی کی تھی. نصارہ بھی انتہائی تھی، وہ کہتے تھے کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، سب بھی ٹھیک. اسلام نے ہماری امت کو امت وسط بنایا، اس طرح سے بنایا کہ تم لوگ، ایسا نہیں ہے کہ تم لوگ اس طرح کی چیزوں میں، پاکیزگی وغیرہ کے سلسلے میں احتیاط نہیں کرو گے، اور یہ بھی نہیں ہے کہ تم بالکل لوگ کہ کوئی پاکیزگی اور کسی رہی نہیں، سب کچھ ٹھیک ہے. یہودیوں نے کچھ چیزوں کے بارے میں، حلال حرام کے بارے میں بڑی شدت سے کام لیا، نصارہ نے ان کے سلسلے میں بڑی ہی سستی سے کام لیا، کاہلی سے کام لیا، اور کہا کہ ہر چیز ہی جائز ہے، جو مرضی کھاؤ پیو، سب کی سب چیزیں ہی جائز ہیں. تو شدت اور بہت زیادہ سستی، ایسی نرمی جو کہ جرم کی حد تک ہو، اس کے درمیان ہماری راہ ہے. آپ جب بھی کسی مسئلے کے بارے میں دو باتیں سنیں، دونوں انتہا پر ہوں، آپ درمیان والی راہ لے لیجئے، آپ کو اس پر کوئی نہ کوئی دلیل ضرور مل جائے گی، کوئی نہ کوئی دلیل ضرور مل جائے گی. تو یہ قبلہ والی جو بات ہے، قبلے والی بات ایسی بھی نہیں ہے کہ جس
طرف بندے کا دل چاہے وہ منہ کر کے اپنی مرضی سے نماز پڑھ لے. اور ایسا بھی نہیں ہے کہ جب اللہ کا حکم آ گیا تو بندہ یہ کہ نہیں میں تو ایک قبلہ بنا چکا ہوں بار بار میں قبلہ تبدیل نہیں کروں. اس پہ کہتے ہیں مت ہے. بس نصارہ نے یہ اپنایا کہ انہوں نے کہا کہ ہمارے جو راہب ہوں گے, ہمارے جو عبادت گزار ہوں گے, ہمارے وہ لوگ جو چرچ میں کام کرنے والے ہوں گے, وہ شادیاں نہیں کریں گے. اور یہودیوں نے اس معاملے کہا کہ جتنی مرضی کرو, جو مرضی کرو, جیسے مرضی کرو, ان پہ کوئی حد نہیں ہے کہ اتنی شادیاں کرتی ہیں, جیسے مرضی شادیاں کرو, اور اس ان چیزوں میں جتنا مرضی آگے بڑھ سکتے ہو بڑھ جاؤ. اسلام نے درمیان نہیں رہا ہے, آپ نے عبادت بھی کرنی ہے اور شادیاں بھی کرنی ہیں. عبادت کی وجہ سے شادی نہیں چھوڑوں گی, ایسا نہیں ہوگا, لیکن ان کی تعداد مقرر کر دی کہ زیادہ سے زیادہ یہ تعداد ہے, چار ہے, اس سے زیادہ تم نہیں کر سکتے ہو ایک وقت. اگر ایسا نہ ہو کہ زندگی کا مقصد ہی معلوم ہو کہ زندگی کا مقصد ہی تم یہ بنا لیے کہ بس شادی کرو, یہ چار تک, چار کی اگر اسلام نے اجازت دی ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ چار شادیاں کر کے بندہ اسلام کو بہترین طریقے سے فالو کر سکتا ہے. یہ نہیں ہوگا کہ چار شادیاں ہیں وہ بندہ کہ مجھ سے اسلام کی تعلیمات پر عمل نہیں ہوتا, میرے پاس اتنا وقت نہیں ہے, میں اسلام کا کوئی کام کر سکوں, کوئی علم حاصل کر سکوں, کوئی دعوت دے سکوں, ایسا نہیں ہوگا. اس طرح سے ہر چیز میں درمیانی راستہ ہے. عیسیٰ علیہ السلام کو دیکھ لیجیے, یہودیوں نے کیا کہا ان کے بارے میں, گالیاں دی, نام مل رہا کرتا ہے, بہتان اور الزام لگا. نصارہ نے کیا کیا, اللہ کا بیٹا بنا دیا. دونوں انتہائی نبی ہیں, ایک ہی شخصیت ہے. یہودیوں نے اتنا زیادہ ان کو نعوذ باللہ ڈاؤن کیا کہ ان کی اتنی زیادہ گستاخی کی, اور نصارہ نے اتنا بلند کیا کہ اللہ کے ساتھ ملا. ہمیں اللہ نے کیا بتایا, امت رسول, نہ ان کی گستاخی کرنی ہے اور نہ ان کو اللہ کے ساتھ ملا, بلکہ کیا ہے, وہ اللہ کے بندے تھے اور اللہ کا کلیمہ تھے. تصوف, رہبانیت وغیرہ یہ سب چیزیں اسلام میں ہیں. اسلام نے یہ بھی کہا کہ تم زہد کی زندگی گزارو, ساتھ جہاد کا بھی حکم دیا, بیوی بچوں کے احکامات ان کے حقوق کا خیال رکھو, اس کے بھی اس کو کہتے ہیں امت وسط. وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا, اسی طرح ہم نے تم کو امت وسط بنا. اور وسط کو اسی لیے عربی زبان میں درمیانہ بھی استعمال کیا جاتا ہے اور ایک استعمال کیا جاتا ہے بہترین چیز. دیکھیں ایک پھل ہے, ایک پھل ہے, اس کے پکنے کی ایک ابتدا ہے, پتہ چلتا کہ یہ پھل ہے. یہ مثال کے طور پر دسمبر میں یہ پکنا شروع ہوتا ہے, منڈی میں آنا شروع ہو جاتا ہے, اور یہی پھل جنوری کے آخر میں ختم ہو جاتا ہے. اب بتائیے اس پھل میں جو بہترین فیز آئے گا, جس میں یہ پورے عروج پر ہوگا, وہ کون سا ہوگا, شروع والا یا آخر والا, درمیان والا. ہر چیز میں, ہر چیز کا درمیان بہترین, ہر چیز میں, اس میں بھی دیکھنا. تو اللہ تعالیٰ نے امت وسط ہمیں بنایا, ہم معتدل امت ہیں, کنجوسی بھی نہیں کرنی ہم نے, اور ایسا خرچ بھی نہیں کرنا کہ لوگوں سے مانگنے کی ضرورت پیش آئے. ہم نے پانچ وقت کی نمازیں بھی نہیں چھوڑنی, اور یہ بھی نہیں کرنا کہ ساری رات جاگتے رہے جن کو لوگ کام ہی نہ کر سکتے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی اور آپ کی ساری تعلیمات اس بات پر ہے کہ امتیں گو سکتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میں واقعی امتیں وسط بنا لے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ میں واقعی جیسے اللہ تعالیٰ نے ہمیں بنایا اور مقرر کیا کہ ہم بہترین امت ہیں, اللہ ہمیں بہترین بنا لے. آمین یا رب العالمین. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک.